سنت کے مقابل میں بدعات ہے. اگر کوئی بدعاتوں کو انجام دیتا ہے تو اس کی خطرناکی جہنم ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صاف لفظوں میں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو شخص اللہ کے رسول کی مخالفت کرے گا, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, جو شخص رسول کی مخالفت کرے گا, مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى, ہدایت کے واضح ہونے کے بعد, وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, اور مومنوں کے راستوں سے ہٹ کر نیا راستہ نکالے گا, نولہ ما تولا, تو وہ جدھر جائے گا ہم اس کو جانے دیں گے, وہ نسلہ جہنما, اور ہم اس کو جہنم میں ڈال دیں گے, وہ ساعت مصیر, اور وہ بری جگہ ہے. معلوم یہ ہوا صحابہ کے منہج سے ہٹنا, نبی کی سنت کو چھوڑنا, بدعتوں میں پڑ جانا, یہ کون سا راستہ ہے؟ یہ جہنم کا راستہ ہے, جو انسان کو جنت کے راستے سے ہٹا کر جہنم کے راستے پر لگا دیتا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی خطبہ دیتے تھے, اپنے تمام خطبات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدعات کی سنگینی سے لوگوں کو آشنا کراتے تھے, لوگوں کو متنبہ کرتے تھے. ایاکم و محدثات العمر, لوگوں دین میں نئی نئی باتیں نکالنے سے بچو. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, اس لیے کہ ہر نئی چیز جو دین میں نکالی جائے وہ بدعت ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, اور ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, اور ہر گمراہی انسان کو کہاں لے جانے والی ہے؟ جہنم میں لے جانے والی ہے. بدعت گمراہی ہے, سنت یہ جنت کا راستہ ہے. اگر ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں تو سنت والے راستے پر چلیں, بدعات اور خرافات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جو شخص ہمارے دین میں, ہماری شریعت میں کوئی نئی بات نکالے جو دین میں نہیں ہے, شریعت میں نہیں ہے, فہو رد, تو وہ قابل رد ہے, وہ ناقابل قبول ہے. آج امت کس قدر بدعتوں میں پڑ گئی ہے, آج نت نئی نئی بدعتیں جنم لے رہی ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں کہ ایک آدمی زناکار ہو, اس کو توبہ کی توفیق ہو جاتی ہے, کبھی نہ کبھی اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے غلطی کی ہے. ایک آدمی چور ہے, چوری سے اس کو توبہ کی توفیق ہو جاتی ہے, کیونکہ کبھی نہ کبھی اس کو احساس ہوتا ہے کہ میں نے چوری کی ہے. دنیا کا کوئی بھی گناہ کرتا ہے, آدمی کو کبھی نہ کبھی احساس ہوتا ہے اپنے گناہ کا. لیکن بدعت, بدعت ایک ایسا گناہ ہے جو انسان کے رگ رگ میں بس جاتا ہے, اور بدعتی کو توبہ کی توفیق بہت کم ملتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بدعتی جن بدعتوں کو انجام دیتا ہے اس کو سنت سمجھ کر کرتا ہے, اس کو دین سمجھ کر کرتا ہے. اب جس بدعت کو وہ سنت اور دین سمجھ کر کرتا ہے اسے توبہ کرے گا؟ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدعات کی سنگینی سے اپنی امت کو آگاہ کیا کرتے تھے. ایاکم و محدثات الامور, اے میری امت کے لوگوں, اپنے آپ کو دین میں نئی نئی باتیں نکالنے سے بچاؤ. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, اس لیے کہ ہر نئی چیز جو بدعات جو دین میں نکالی جائے وہ بدعت ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, اور ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, اور ہر گمراہی انسان کو جہنم کی طرف لے جانے والی ہے. اس لیے ہمیشہ اپنے آپ کو بدعتوں سے بچانے کی ضرورت ہے. بدعتی یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کا پانی بھی نہیں پی سکے گا. قیامت کا منظر ہوگا, محشر کا میدان ہوگا, سارے امتی اپنے اپنے نبیوں کے پاس جائیں گے, پانی پیئیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھی ابو بکر صدیق اور عمر کے ساتھ اپنی امت کو پانی پلائیں گے. اتنے میں کچھ لوگ آئیں گے آپ کے پاس پانی پینے کے لیے, لیکن فرشتے ان کو ڈھکیل کر پیچھے کر دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے آنے دو, یہ میرے امتی ہیں. فرشتے کہیں گے نہیں اللہ کے رسول, آپ کو معلوم نہیں ہے, آپ کے دنیا سے چلے آنے کے بعد انہوں نے آپ کے دین کو بدل دیا تھا, یہ بدعتوں میں پڑ گئے تھے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے سوحقن سوحقن لمن غیر آبادی، ان لوگوں کو بھگا دو، ان لوگوں کو بھگا دو جنہوں نے میرے بعد میرے دین کو بدل ڈالا تھا۔ بدعتی حوض کوثر سے محروم رہے گا۔ اس لیے میرے بھائیو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ بدعتوں سے محفوظ رہیں تو ہمیں سنتوں کو سختی سے پکڑنے کی ضرورت ہے۔ ما احدث من قوم بدعۃ الا رفعت مثلها من السنۃ، جب کسی قوم میں کوئی بدعت آ جاتی ہے تو سنت چلی جاتی ہے۔ جن جن لوگوں نے بدعتوں میں اپنے آپ کو ڈالا ہے وہ سنتوں سے محروم ہو گئے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ جنت کے راستے پر ہم مضبوطی کے ساتھ جمے رہیں تو ہمیں بدعتوں کو چھوڑنا ہوگا، ہمیں سنتوں پر سختی کے ساتھ عمل کرنا ہوگا، اور اگر ہم نہیں کریں گے تو ہم جنت تک نہیں پہنچ سکتے ہیں۔